يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبإ فتبينوا, فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين جنت ہی الا امام امن امت الحدیث ذی صفت الیا ایسے امام جو عالی صفت ہیں جو عالی صفت ہے بھائی جو عالی صفت ہیں ان کی کتابوں کے ہی مستخرجات لکھے گئے ہیں عام مسانید کے مستخرجات تو بہت نہ ہونے کے برابر ہیں کہتے ہیں کل حفظ وہ عالی صفت کیا ہے کل حفظ و والضبط و ضبطِ و تصنیف وغیر لال کا صفات المقتضیہ للترجیح وہ صفات جو تقاضا کرتی ہیں ترجیح کا کہ یہ تو جناب حافظ ہیں یہ بہت بڑے فقی بھی ہیں یہ بہت بڑے مصنف بھی ہیں یہ ترجیحات ہیں نا اللہ ایک ماتر صرف استاد ہے دوسرا جو ہے وہ استاد ہی نہیں بلکہ شیخ الحدیث بھی ہے تیسرا وہ بھی ہے کہ وہ شیخ الحدیث ہی نہیں شیخ التفسیر بھی ہے سمجھے یا نہیں یہ تو اب بھی یہی تقسیم ہے اگر پہلے یہ تقسیم تھی تو اب بھی یہی تقسیم ہے بدلی نہیں ہے وہ ہمارے مولانا ندوی رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے او بھائی یہ امام محمد ہیں امام مالک ہیں امام و نفا ہیں یہ ہمارے دور کے یہی ہیں جیسے مولانا دابود غزنوی تھے مولانا حافظ عبداللہ صاحب تھے فالنا سنا اللہ تب یہ اپنے دور کے یہ تھے اپنے دور میں وہ تھے سمجھے نا شخصیات بدل گئی ہیں انامین نہیں بدلے سمجھے نا اللہ انامین وہی ہے تو کہتے ہیں جیسے کشبہ و مالک و سوری و شافی و بخا و البخاری و مسلم و ناو فلا وََََََََََ ماين تہىبى صلی اللہ علیہ وسلم تو پہلی چیز جو منتحی ہے نبی علیہ السلام کی طرف اور درمیان میں واسطے ہیں کم تو اس کو کیا کہیں گے والمطلق اللاطلاق یہ کیا ہے عالی ہے کہ یہ حدیث عالی سند سے یہ حدیث عالی سند سے ہے ان میں واسطے کم ہیں اللہ فین اتفقا یقون صنعت صحیح اور اگر یہ ہو کہ اس کی سند بھی صحیح ہو کانا تلغا تو پھر کہتے ہیں کہ یہ تو پھر وادی کا آخری کنارہ ہے سونے پہ سہاگا ہے پھر کیا ہے سونے پہ سہاگا ہے کہ سند بھی عالی ہے اور راوی بھی سارے کیا ہیں شکا ہیں اب سند عالی ہو لیکن روایت جس واسطے سے کر رہے ہیں وہ ضعیف ہو اس کا کیا فائدہ ہاں اس کا کیا فائدہ ہیں و فقصور فقصور العلوِ فی ہے موجودہ معلوم یکن موضوعََََََََََََ اگر وہ ضعیف ہے ہے تو صحیح وہ عالم اس کو کہیں گے کہ یہ کیا ہے یہ اس کو اولو کا شرف حاصل ہے لیکن سند اس کی کیا ہے ضعیف لیکن اگر وہ موضوع بالکل بیکار اس کو اس کو غلو میں شمار نہیں کیا جائے گا کیونکہ موضوع کسی شمار قطار میں ہے ہی نہیں موضوع کسی شمار قطار ضعیف پھر بھی کسی شمار قطار میں ہے کہ اس کے شواہد مطابعات ملنے سے اس کی تقویت ہو جائے گی لیکن موضوع کی کوئی فائدہ نہیں سمجھے بات وسانی الولو وہ نسبت دوسری چیز جو شیخ تک پہنچتی ہے محدث تک پہنچتی ہے فقیر تک پہنچتی ہے ہاں؟ اس کو کیا کہیں ہیں علوم نصبی واہ واہ ما یقل العدد و فیح العالقل الامام کہ اس امام تک واسطے کم ہوں اس امام تک واسطے کم ہوں بحیث ہو احمل الحمل بما بماح و من ہو اس, اس حیثیت سے کہ ایں ول کا عادت نہیں یہی ہے وقد عظومت ہاں وقد عظومت رغبت المتاخرین فی ہے جو متاخرین ہیں ان کی اس مسئلے میں بہت رغبت ہو گئی ہماری سند عالی ہو جائے ہماری یہ سند علی آج بھی یہی مسئلہ ہے ایں بلکہ بعض حضرات کہتے ہیں ہم میری سند بڑی علی ہے ہاں مجھ سے سما کرو مجھ سے اجازہ لو میری سند علی ہے وہ اپنے آپ کو خود ہی کہتے رہے میں میری سند بڑی ہے اللہ معاف فرمائے یہ خون نہیں ہونی چاہیے اہل علم خود سمجھ جاتے ہیں کہ یہ سند عالی ہے لیکن عالی سند کہنے والے کی اپنی پوزیشن کتنی کا ہے سمجھے یا نہیں یہ آج کل یہی اور یہی پہلے بھی تھی وقت آزومت رغبت المتاخرین متاخرین کی رغبت اس میں بہت بڑھ گئی حتیٰ غالاب کالا کثیر منہوم یہاں تک کہ بہت سے راویوں پر اس چیز نے غلبہ پا لیا بحیث و الاشتغالہ بما ہوا اہم ممن ہو اس حیثیت سے کہ اس سے عالی سند ڈھونڈنے کی بجائے جو زیادہ اہم علم تھا اس کو اس سے وہ غافل ہو گئے اس سے وہ عالی سند کی ڈھونڈنے کے لیے جناب سفر در سفر سفر در سفر کر ہم انکار نہیں کرتے عالی سند کا علی سند کا انکار نہیں کرتے آپ دیکھئے علقمہ اور اسود ہیں رحمہم اللہ ان کو کوئی بات پہنچتی کہ حضرت عمر فاروق یہ روایت کرتے ہیں تو وہ کوفہ سے چلتے اور حضرت عمر فاروق سے جا کر روایت سنتے ہیں متقدمین اس کا احتمام کرتے تھے علی سند کا براہ براہ راست سننے کا بہت سے واقعات یہ آپ رہلت المحدثین پڑھے نا حافظ خطیب بغدادی رحمۃ اللہ علیہ کی تو آپ کو اس کی مثالیں بہت سی مل جائیں گی کہ انہوں نے اب اول اریا الریاہی خود کہتے ہیں بسرہ میں رہتے تھے ہمیں جب پہنچتی تھی یہ خبر ہیں کہ فران سے ابھی یہ روایت بیان کرتے ہیں ہم بسرہ میں ہوتے تو بسرہ سے چل کے مدینہ طیبہ میں اس صحابی سے براہ راست روایت سننے کی کوشش کرتے ہیں تاکہ یہ واسطہ کم ہو جائے اور روایت جو ہے ہماری متصل ہو اور عالی ہو جائے تعبیر میں اطباع تعبیر میں یہ چیزیں موجود تھیں اور متاخرین میں تو حافظ رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ یہ چیز اتنی زیادہ غالب ہو گئی کہ جو اہم باتیں تھیں ہاں ہیں وہ پیچھے رہ گئیں حتیٰ کہ امام احمد بن حمبر رحمت اللہ علیہ نے ایک دفعہ امام یا یا بن مہین رحمت اللہ علیہ سے فرمایا کہ یا یا اگر تم جہاں تم اعلی سند کے لیے ادھر ادھر جاتے ہو تو وہ جو سفر کر کے جاتے ہو اس کی بجائے اگر تم امام شافی کے پاس بیٹھو وہ سند تو آپ کو کہیں سے پھر بھی ملنے کا امکان ہو سکتا ہے لیکن جو عقل فہم سمجھ ادراک امام شافی سے تم کو ملے گا وہ کہیں اور سے نہیں ملے گا ہاں امام شافی سے جو آپ کو سمجھ آئے گی وہ کہیں اور سے سمجھ نہیں آئے گی اس لیے مارے مارے نہ پھرو امام شافی کے پاس ہی بیٹھو لیکن امام شافی پر تو وہ جرا نگل کر رہے ہیں اب کیا کہیں امام بن بمعین امام شافی پر کیا کرتے ہیں نقد کرتے ہیں آپ دیکھیے وہ, وہ کیا کہتے ہیں یک نشد دو شد حافظہ بھی رحمت اللہ علیہ بعد میں آتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ یہ یا نے اس لیے اس لیے امام شافی پر نقد کیا ہے کہ وہ غالی حنفی تھے کہ بن معین غالی حنفی تھے اور یہ لکھا ہے انہوں نے ایسے حیران ہو کے نہ دیکھے میری طرف میرے پاس آ جاؤ ادارے میں دکھا دوں گا نکال کے کتاب بھی یہ غالی حنفی تھے حالانکہ امام زابی رحمۃ اللہ علیہ کا یہ تبصرہ بھی درست نہیں ہے بہت سے مسائل میں امام یا, یا بن معین رحمۃ اللہ علیہ نے امام ابو و نیفہ رحمۃ اللہ علیہ کی مخالفت کی ہے یہ جو ان کی تاریخ چار جلدوں میں چھپی ہے اصل میں ہے تو وہ دو جلدوں میں اور دو جلدیں پہلی دوسری جو ہیں وہ پہلی جلد ہیں امام یا, یا بن معین رحمۃ اللہ علیہ کے حالات پر اور دوسری جلد ہے حروف تہجی کے مطابق انہوں نے ان کو مرتب کر دیا ہے کیونکہ امام یایہ یا بن معین کی ہو امام احمد بن حنبل کی ہو یہ سمجھنے بعد وہ اسلحہ جتنے ہیں امام احمد بن حنبل کے ہوں یا امام حاکم کے اسلحہ امام دارکتنی سے ہوں یا امام ابو داود سے اسلات اس کی کیا نام ہے امام و داود کے شاگرد کا نام دیکھیے ذہن میں نکل گیا ان وہ ہوں اسلحت ابی داود ہوں تو ان میں کیف متفق ہاں ابو بیدہ بن الآجرری الآجرری آپ نے ایک لفظ بولا تو ذہن میں دوسرا آ گیا الحمدللہ تو ان کی اصلہ ہیں نا امام بداود سے اور وہ بھی دو نسخے ہیں اس کے ایک میں نقص ہے اور اس ایک میں کچھ اتمام ہے زیادہ ہے دو نسخے ہیں اس کے بھی تو ان تمام کتابوں میں کوئی ترتیب نہیں ہے سب پڑھنی پڑتی ہیں اور ڈھونڈنا پڑتا ہے اپنے مقصد کی بات کو لیکن اس تر... تر... کتاب کے مرتب نے یہ محنت کی ہے کہ اس کو ایک جلد میں حروف تہجی کے تعداد جمع کر دیا ہے سمجھائی کہ نہیں یہ پہلی دو جلدیں اور پہلی جلد میں انہوں نے یہ مسئلہ بھی اٹھایا ہے کہ واقعی امام جا بن مہین حنفی تھے تو وہ کہتے ہیں دیکھو ٹھیک ہے امام یاجیا بن سعید قطان بھی کہتے ہیں کہ ہم امام صاحب کے قول پر فتوہ دیتے ہیں ہم بھی دیتے ہیں ہم بھی دیتے ہیں یا نہیں دیتے ہیں ان کے تمام مسائل کو ارقرات تو نہیں کرتے نا سمجھے یا نہیں تو اس سے یہ مطلب نہیں ہے کہ وہ اسی طرح کے انفی ہیں جس طرح کے امام محمد ہیں یا قاضی ابو یوسف ہیں یا حسن بن زیاد لولوی ہیں جو ان کو بار ملا ہے امام صاحب کے تلمز کی نسبت سے وہ امام یا یا معین کو وہ حاصل حیثیت حاصل نہیں ہے تو خیر کہنے کا مقصد یہ تھا کہ امام یا یا معین رحمۃ اللہ علیہ اللہ اکبر یار بات سے بات نکل آتی ہے سبق عطر چلا امام یا یابنی مدینہ طیبہ میں فوت ہوئے تھے جن بقی میں دفن ہوئے تھے اور اتفاق کی بات یہ ہے اللہ اکبر کہ اس چارپائی پر آپ کو لے جایا جا رہا تھا قبرستان کی طرف جس چارپائی پہ نبی علیہ السلام کی تدفین ہوئی تھی اس پر آپ فوت لیے تھے اسی چارپائی پر امام یا یاب المعین کو بقی لے جایا گیا اور لوگ کہہ رہے تھے ان کے جنازے پر جاتے ہیں یہ وہ ہے جو نبی علیہ السلام کی طرف جھوٹ کو صاف پاک صاف کرتا تھا جنازے پر یہ تو خیر بہرحال امام بن بنبر رحمۃ اللہ علیہ نے یہ بات کہی ہے اور حافظ رحمۃ فت الب فت المغیش میں یہ بات حافظ صخاوی نے بھی ذکر کی ہے اور طوال التعزیز تاسیس جو حافظ ابن حجر کی ہے یعنی فط المغیش تو ہے نا سخاوی کی تو اصل ماخذ تو ہے طوال تاسیس جو امام شافی کی کے مناقب میں ہے حافظ ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ کی اس کا صفحہ نمبر چوراسی اور یہ فت المغیث کا تین سو انجا جلطین ہے قال احمد ابن و حمبل قالہ احمدیاہیا لبن معین ان فاتح کا حدیث ال بے اولبن وجہ بے نظول کیا ہوا حدیث و ملی جائے گی نا عالی نہ ملے گی تو نادل مل جائے گی حدیث تو مل جائے گی و اِن فات عقل و حاضل فتح او شک اور اگر اس نوجوان اس امام شافی کی عقل سے آپ معروم رہ گئے تو آپ وہ چیز کہیں نہیں پائیں گے حدیث تو آپ کو مل جائے گی اگرچہ چلی نہ ملے نازل ہی مل جائے لیکن وہ فہم وہ عقل اسی لیے تو امام عبد الرحمن بن مادی الرسالہ کے بعد کہتے ہیں کہ ہمارے اوپر اہل الرائے جو ہے نا وہ بڑا انہوں نے غلبہ حاصل کر لیا لیکن امام شافی نے ہمارے اوپر یہ الرسالہ لے کے احسان کیا ہے امام عبد الرحمن بن مادی یہ کہتا ہے oh. اسی لیے میں کہا کرتا ہوں کہ پڑھو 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 اسی لیے کہا کرتا ہوں چلیے بھائی وہ کان المرغی ہے لیکن ہی اکربا سندِ عالی مرغوب کیوں تھی اس لیے کہ یہ صحت کے زیادہ قریب ہے جتنے رابی کم ہوں گے جتنے رابی کم ہوں گے اور سکا ہوں گے تو قابل اعتبار زیادہ ہوگی وکلت الْخَطَائِ اور اس میں خطا کا امکان بھی کم ہوگا لنحم مامن مِنْ منجال اسناد اللہ وطا و جائز و نعلۂ ہیں اس لیے کہ جو بھی رابی ہے اس پر خطا کا جواز تو ہے ہی نا اگرچہ وہ بہت بڑا سکا کیوں نہ ہو فق الما کثرت لیکن جب واسطے زیادہ ہوں گے تو پھر کیا ہوگا وطال سرد اور سرد بھی کیا ہو لمبی ہو کثرت مضانت التویس تو خطا کا امکان زیادہ ہو جائے گا سمجھ گیا بات وہ تجویز خطا جو ہے نا تجویز سے مراد کیا ہے خطا کا امکان وہ کیا ہوگا وہ زیادہ بڑھ جائے گا بکلا قلت قلت رابی کم ہوں گے تو خطا کا امکان بھی کیا ہے کم ہوگا اب دیکھیے امام بخاری رحمت اللہ. امام بخاری امام احمد بن نمبر رحمت اللہ علیہ ہیں مصرد امام محمد میں صلاحیات ہیں اب اس صلاحیات کی اپنی ایک اہمیت ہے صحیح بخاری میں صلاحیات ہیں اس کی اپنی اہمیت ہے کہتے ہیں کہ امام بخاری رحمت اللہ علیہ کی سلاسیات ہیں جی امام احمد کے شاگرد ہونے کے باوجود ہاں اور پھر اس سلاسیات پر مستقل علماء نے شروع لکھی ان کی اہمیت کی وجہ سے اللہ اکبر وہ ہمارے یہاں آپ کے ساتھی ہیں ریاض صاحب ملتان کے انہوں نے بھی شرح لکھی صحیح بخاری کی سلاسیات پر اردو میں اللہ اکبر, اکبر اسی طرح امام مالک رحمۃ اللہ علیہ ہیں تو ان کے اور نبی علیہ السلام کے ماں بہن دو واسطے ہیں نافیہ نے عمر سالمہ ابن عمر سمجھے نا دو واسطے ابن سکینہ ابن ببن ابھی دو واسطے ہیں امام مالک صلاحیات اس میں پائی جاتی ہیں اگرچہ زیادہ بھی ہیں اور امام و نفا رحمۃ اللہ علیہ ان کے واسطوں میں روایات ایک صنعت سے بھی ہیں یعنی بغیر صنعت کے ایک ہی واسطہ ہے خود سیابی ہیں है? اور امام صاحب کے فضائل میں اس بات کو شمار کیا گیا ہے کہ ائمہ عربہ میں سے کوئی بھی نہیں جس کو صحابی سے روایت لینے کا شرف ہو یہ شرف صرف امام صاحب رحمۃ اللہ علیہ کو حاصل ہے لیکن یہ جتنی وحدانیات ہیں امام صاحب کی اناف تو بہت بڑھا چڑھا کے اس کو ذکر کرتے ہیں اور اس کا ذکر سب سے بڑھا چڑھا کے موفق مکی نے کیا ہے مناقب بب حلیفہ میں اور اسی سے لیا ہے یہ جامع المسانید کے مصنف نے مقدمے میں اور اسی سے لیا ہے رد المحتار در مختار اور رد المحتار میں اصل ماخذ جو ہے نا وہ کیا ہے موفق کا ہے اور موفق نے یہ کہاں سے روایتیں لی ہیں یہ روایتیں لی ہیں وہ مسانید جو امام صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے نام پر متاخرین نے جمع کی ہیں جس طرح ابن خسرو ہیں حسن بن زیاد لولوی ہیں یا ابن ابل عوام ہیں یہ متاخرین نے جو امام صاحب کے نام کی مسانید کو جمع کیا ہے اب وہ مسانید ایسی اسانید سے مروی ہیں کہ جن میں کوئی بھی صحیح نہیں یہ وہدانیات کا ذکر کر کے حافظ صقابی رحمۃ اللہ علیہ نے صاف کہہ دیا ہے کہ غیر مقبول لیکن وہ وحدانیات وہ مقبول نہیں ہیں کیونکہ ان تمام کی اسانید سخت ضعیف ہیں ضعیف ہی نہیں سخت ضعیف <تصفح> کہتے ہیں فین کانا فی النزول مزیعہ لیسد فی الوم ہاں اگرچہ اگر نازل سند میں کوئی مزیت ہے کوئی ترجیح کا سبب ہے تو پھر ایسی ترجیح جو عالی سند میں نہیں ہے کہیں یقولہ جیسے کہ این یقون رجال ہو اوسا کا ہو کہ جو سند نازل ہے اس کے راوی زیادہ قوی ہیں نسبتاً اس سند کے جو آلی ہے او آفس او افقہ یا وہ زیادہ حافظ ہیں زیادہ فقی ہیں یا ان میں اتصال ظاہر ہے فلا ترد و دفی انَََََََََََََََََََََََ نظول الحيں نظن اولا تو پھر کوئی شک نہیں پھر کوئی شک نہیں کہ اس وقت نزول جو ہے وہ کیا ہے اولا ہے لیکن شرط یہ ہے کہ اذا نس علی بصلا يقون بصن قذ قذابن بشرطے سند عالی کسی کذاب سے مروی نہ ہو اگر کذاب سے مروی ہے تو پھر اس کا کوئی فائدہ نہیں جیسے کہ پہلے حافظ رحمت اللہ علیہ نے کہا ہے اللہ اکبر امام ابن مہین رحمت اللہ علیہ بیمار ہوئے تو بیماری میں ان سے پوچھا گیا ما تشتہی آپ کیا چاہتے ہیں آپ بتلائیں کہ آپ کی کیا خواہش ہے تمنا بیمار سے پوچھ ہی لیتے ہیں نا کسی چیز نو نو دل کر دا ہے؟ ہاں پوچھ ہی لیتے ہیں ان کو مرض میں پوچھا بیماری میں تو وہ کہنے لگے بیتن خالن و سندن عالن بس میری ایک ہی خواہش اکیلا ہوں بیتن خالن و سندن عالن اللہ وقت. ابن السلام نے بھی اس کو ذکر کیا ان کے کی اس کے قول کو اور فت مغیث میں آف نے اپنے حافظ سخاوی رحمت اللہ علیہ اللہ, اللہ اب دیکھیے امام بخاری ہیں رحمت اللہ علیہ وہ امام زوری کی روایت جو ہے نا وہ لاتے ہیں وہ اکثر کس سے شعیب سے شعیب ان زوری سے بہت کم روایتیں ہیں جو لاتے ہیں مامر کے طریق سے شاگرد مامر بھی ہیں شاگرد شعیب بھی ہیں اس لیے کہ اکثر روایات مامر کی جو ہیں وہ امام زوری سے وہ کیا ہیں وہ نازل ہیں اور شعیب کی روایات زوری سے وہ کیا ہیں علی امام بخاری اس کا بھی اہتمام کرتے اور اسی طرح لَمْ لم یرو مَالِكَ مالک مالک منتھ اشافعی اسی وجہ سے امام بخاری نے کوئی روایت امام شافی کے واسطے سے امام مالک کی نہیں دی کیوں کہ امام شافی کے واسطے سے لیتے تو امام مالک تک کیا ہوتے دو واسطے ہوتے کم سے کم ایک امام شافی کے شاگرد جو امام بخاری کے کیا ہوتے استاد ہوتے اور دوسرے کا ہوتے وہ امام شافی ہوتے لیکن امام مالک کی روایات امام شاہ بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے لی ہیں قانبی سے ایک واسطے سے کس سے امام قانبی کے واسطے سے تو واسطہ کم ہو گیا نا ایں واسطہ کم ہو گیا مسلّ الحتجاج شافی امام خطیب بغدادی کا ایک رسالہ ہے یہاں ہوگا آپ کو وہ آپ کو پڑھ لینا چاہیے یہ سوال اٹھا تھا کہ امام بخاری نے امام شافی سے روایت نہیں لی امام شافی سے روایت نہیں لی ہاں امام و نفا سے نہیں لی تو کیا قیامت آ گئی ہے شافی سے تو بھی روایت نہیں لی ہاں تو امام شافی جو ہے نا وہ متکلم فی ہے امام بخاری کے نزدیک نہیں تو اسی کے جواب میں خطیب رحمۃ اللہ علیہ نے یہ رسالہ لکھا تھا مسئلہ تو احتجاج ہاں یہ پرانا تھا ہمارے حضرت مولانا عبدشکور شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ کو جزائے خیر عطا فرمایا کہ انہوں نے اس کو دوبارہ چھاپا اور ہم فقیروں تک بھی وہ رسالہ پہنچ گیا پتہ نہیں یہاں ہے ہوگا یقیناً ہوگا پڑا ہے نا ہاں اللہ اکبر کبیرا اللہ اکبر کبیر سمجھ گیا بھائی آلی اور نادر کی بات ہے اللہ اکبر کبیر آپ ذرا تھوڑا سا لائے نا یہ کیا نام ہے اللہ آپ کا بھلا کرے میزان کی چوتھی جد لائیں ذرا میزان کی چوتھی جلد ہے یہ دیکھیے یہ ابو دنیا الاشد المغربی ہے قذابن ترکی ان بعد نباد صلاسہ میا سما من علی ابن ابی طالب قد مرہ و اسمه عثمان بن خطاب ابو عمر حدث عنه محمد بن احمد المفید احادیث منہا قال سمیت علی رضی اللہ عنہ یقول لما نزلت نظلت و تعیٰ عضن الویہ کال نبی صلی اللہ علیہ وسلم سالت اللہ تو یج الحہ کا یا علی سالت اللہ تعالی اذنك يا علیٰ عں ج الحہ عض و اکثر الحدیث متون معروفہ منسوخہ بے علی اس قذاب نے اکثر متون کو کا الصا کس کے ساتھ کر دیا حضرت علی کے ساتھ و بعظ عَبُ سما بِنْ عَلِي بن علی بن عثمان البلوی فَالْأَشَجْ بکل المعمر عمر بڑی تھی قذاب من بابت رتن الدجال یہ اسی باب کا ہے وہ باب جو پہلے بتلایا تھا رتن ہندی کا ہیں اس دجال و جعفر بن مستور و حواش و ربی بن محمود الماردینی و ما یعنی بے یونہ بے روایت حاضر, حاضر ضرب ما یونہ کوئی احتمام نہیں کیا جائے گا اعتناٰ نہیں کیا جائے گا اس قسم کے راویوں کی روایتوں سے و یو فرا بلو و کہتے ہیں اور اس کی علوب سے وہی فرا یفرا ہو خوش ہوگا الاجاہلا جو جاہل ہے جو جاہل ہے نا جس کو پدا نہیں ہاں وہ کہے گا کہ حضرت صاحب سے تو اتنی عالی سندے ہیں ایک ہی واسطہ ہاں اللہ اکبر کبھی تو یہ ابن ابی دنیا کے ترجمے میں حافظ زبی نے اور بھی مثالیں دے کے یہی بات کہی کہ ایسی عالی سند سے خوش ہونا خوش ہونے والے کون ہیں جو بے خبر ہیں جاہل ہیں اللہ اللہ اکبر کبیرہ چلیے بھائی آگے چلیں کچھ کہتے ہیں کہاں گیا وہ اما من رجحان نزول مطلق ہاں آج وہ بھی ہیں جو نازل کو راج ترجیح دیتے ہیں نازل نازل ہی وہ ترجیح ہے اور یہ ترجیح کس نے دیا ہے ابن دقیق العید نے جو وقت کے مجتہد تھے ہاں؟ سخاوی نے ذکر کیا ہے فت المویس میں کہ اس سے مراد ابن عبد عید ہے حافظ کہتے ہیں وہ تجہ اور ان کا استدلال کیا ہے کہ بے عنا کثرت طلبہ سے تخت ضل المشقہ فیا اعظم وہ جننے راوی زیادہ ہونگے اُنہیں مشقت زیادہ کرنی پہے گی تو ثواب بہت ملے گا فرماتے ہیں فَذَالِكَ کا ترجیح بمر اَمَّا يَتَعَلَّكُ تعالیٰ کو اس کا تعلق سند عالی یا نازل سے نہیں ہے بلکہ اس کا تعلق کسی اور مسئلے کے ساتھ ہے تضعیف اور تصویح کے ساتھ اس کا تعلق نہیں ہے بھائی جتنی محنت کرو گے انہیں گھڑ پاؤ گے جتنا گھڑ پاؤ گے انہیں ہی مٹھا ہوئے گا ان کا اصطلاح تو یہ ہے